كتاب الجنايات القتل على خمسة أوجه عمد وشبه عمد وخطأ وما أجري مجرى الخطأ والقتل بسبب فالعمد ما تعمد ضربه بسلاح أو ما أجري مجرى السلاح في تفريق الأجزاء كالمحدد من الخشب والحجر والنار وموجب ذلك المأثم والقبض إلا أن يعفو الأولياء ولا كفارة فيه. كتاب الجنايات جنايات جمع ہے جنایتن کی اور عربی زبان میں جنایت کہتے ہیں جرم کو بھئی نقصان کو جرم کو نقصان کو نقصان پہنچانا لیکن فقہا کی اصطلاح میں جنایت سے وہ نقصان مراد ہے جو نفس میں ہو یا اعضاء کے اندر ہو یعنی اطراف میں اطراف یعنی اعضاء کے اندر ہو بھائی یہ جنایت کہلاتا ہے. نفس کے اندر جنایت کسی کو قتل کر دیا بھائی اعضاء میں جنایت ہے کسی کا ہاتھ کاٹ دیا پاؤں کاٹ دیا یہ جنایت کہلاتا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی جنایت کا؟ عربی زبان میں جنایت کسے کہتے ہیں؟ جرم کو. لیکن اصطلاح فقہا میں وہ جرم جو کس کے اندر ہو؟ نفس کے اندر یا اعضاء کے اندر ہو بھائی اسے جنایت کہتے ہیں. تو کہتے ہیں صاحب قدوری فرماتے ہیں بھائی القتل علی خمسۃ اوجہین قتل پانچ قسم پر ہے بھائی پانچ قسم پر. یہاں سے قتل کی وہ قسمیں بتلا رہے ہیں جس سے شرعی احکام متعلق ہیں ورنہ قتل تو اور بھی طریقے ہیں. مثلا کسی کو رجم کیا جاتا ہے اس کو بھی قتل کیا رجم کے ذریعے قتل کر دیا جاتا ہے. اسی طرح حربی ہے اس کو بھی کیا کیا جاتا ہے حربی بھی قتل کر دیا جائے یا اسی طرح قصاص میں کسی کو قتل کر دیا جاتا ہے. تو یہ وہ مراد نہیں بھائی یہاں صرف وہ قتل بیان ہوں گے جس سے کیا متعلق ہیں احکام شریعت متعلق ہیں ان کی تفصیلات بیان کریں گے بھائی. تو کہتے ہیں القتل علی خمسۃ اوجہ قتل پانچ قسم پر ہے. عمد ایک قتل عمد ہے بھائی وشبہ عمد دوسرا قتل شبہ عمد ہے وخطأ تیسرا قتل خطا ہے وما اجری مجرى الخطا اور چوتھا وہ جو قائم مقام ہے خطا کے بھائی چوتھا کیا ہے وہ قتل جو قائم مقام خطا کے ہے اور پانچواں ہے قتل والقتل بسبب قتل بسبب بھائی. تو قتل کتنی قسم پر ہوا؟ پانچ قسم پر. اول عمد ثانی شبہ عمد ثالث خطا رابع قائم مقام خطا اور خامس قتل بسبب بھائی. تو یاد رکھیے جس طرح قتل پانچ قسم پر ہیں اسی طرح وہ احکام جو قتل سے متعلقہ ہیں وہ بھی پانچ قسم پر ہیں بھائی وہ بھی پانچ قسم پر ہیں بھائی. دیکھیے یہ آپ کے حاشیہ نمبر دو میں ہوں گے بھائی حاشیہ دیکھیے جہاں باب شروع ہو رہا ہے حاشیے کا نمبر دیا ہوگا اس کے مطابق دیکھ لیجئے آپ کی کتاب میں جو ہے قوله القتل
اراد به القتل الذي تتعلق به الاحكام من القصاص والديه والكفاره وحرمان الارث والاثم. مل گئے بھائی؟ یہ پانچ ہیں، دیکھو پانچ احکام متعلق ہیں قتل سے. نمبر ایک ہے قصاص، نمبر دو ہے دیت، نمبر چار ہے کفارہ، نمبر پانچ ہے حرمان الارث، بھائی وراثت سے محروم ہونا، اور پانچواں حکم ہے اسم، گناہ ہوگا قتل کا گناہ. بھائی تو قتل بھی پانچ قسم پر اور قتل سے متعلقہ احکام بھی کتنی قسم پر؟ پانچ قسم پر ہیں. بھائی پہلا کیا حکم ذکر ہوا؟ قصاص ہے بھائی، کہ قاتل کو بھی قتل کیا جائے گا. دوسرا حکم کیا ہے؟ دیت ہے مولانا، دیت. دیت بھائی دیت بھائی دیت کہتے ہیں جو مالی جرمانہ نفس کی وجہ سے، نفس کا بدل جو مالی جرمانہ ادا کیا جاتا ہے وہ دیت کہلاتا ہے مولانا. نفس کا بدل جو مالی جرمانہ ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ دیت بھائی. سمجھے؟ کسی نے دوسرے کو غلطی سے قتل کر دیا بھائی، تو اس کو دیت دینا پڑے گی بھائی. اور دیت دراہم سے ادا کرنا چاہے تو 10,000 درہم ہے مولانا، 10,000 درہم. تفصیل آگے آ جائے گی باب کے اندر بھائی، کتاب الدیات اگلا باب آ رہا ہے اس میں تفصیل آ جائے گی بھائی. 10,000 دراہم ہوں گے، یا اگر دینار دینا چاہتا ہے تو 1,000 دینار، اور دیت اور اونٹ ہیں تو 100 اونٹ دینے پڑیں گے بھائی، تفصیل آگے آ جائے گی. تیسری چیز آپ نے کیا پڑھی؟ حکم کیا ہے قتل کا؟ کفارہ. یاد رکھیے بھائی، قتل کا کفارہ، قتل کا کفارہ تحریر رقبہ مؤمنہ ہے بھائی، کسی مسلمان غلام کو آزاد کرنا. اور اگر یہ میسر نہ ہو تو پھر 2 ماہ کے لگاتار روزے ہیں بھائی. کتنے روزے ہیں؟ یہ ہے کفارہ مولانا. اول تو کیا ہے؟ تحریر رقبہ، اور تحریر رقبہ اگر وہ نہ ہو تو پھر کتنے ماہ کے؟ 2 ماہ کے لگاتار روزے ہیں، مسلسل 2 ماہ کے روزے ہیں بھائی. اس میں اطعام طعام جائز نہیں ہے بھائی، کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دیا جاتا ہے، کیونکہ قرآن و حدیث میں اس کا ذکر نہیں آتا بھائی، اطعام طعام کا ذکر نہیں آتا. تو اس میں صرف تحریر رقبہ ہے، یا 2 ماہ کے مسلسل روزے رکھنا پڑیں گے. یہ ہے کفارہ قتل. حرمان الارث اگلا سب اگلا حکم کیا بیان ہوا؟ وراثت سے محروم ہونا. یاد رکھیے، جب ایک شخص مرتا ہے تو اس کے مرنے کے بعد جو مال وہ چھوڑ جاتا ہے، وہ کفن دفن قرضے وغیرہ ادا کرنے کے بعد باقی مال کس میں تقسیم ہوتا ہے؟ وارثوں میں تقسیم ہوتا ہے بھائی، سمجھے؟ تو یہ ورثہ ہے. تو جن میں تقسیم ہوگا وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وارث. اور جو وہ جو شخص مرا ہے جس نے ورثہ چھوڑا ہے اس کو کہتے ہیں مورث. جن میں مال تقسیم ہوگا وہ کون ہے؟ وارث. اور جس نے مال چھوڑا وہ کون ہے؟ مورث، یعنی وہ جو مر گیا بھائی، وہ میت بھائی. تو یاد رکھنا، اگر وارث نے مورث کو قتل کیا بھائی، مورث مر گیا لیکن اسے قتل کس نے کیا؟ وارث نے. مثلا بھائی اسی کے بیٹے نے اس کو قتل کیا ہے، تو یاد رکھو اس صورت میں وہ وراثت سے محروم رہے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وراثت سے محروم رہے گا تہمت کی وجہ سے مولانا، کہ ہو سکتا ہے شاید اس نے اسی لیے قتل کیا ہو،
لیے قتل کیا تاکہ یہ مرے گا تو پھر مجھے اس کا مال مجھے حاصل ہوگا, تو اب حکم جاری ہو گیا شریعت کا کہ وارث نے ہی مورث کو قتل کیا ہے, اب یہ وراثت سے محروم رہے گا. عام کسی اور دوسرے کو قتل کر دیا, مورث کے علاوہ کسی اور کو قتل کیا, پھر حرمان میراث نہیں آئے گا, یاد رکھنا. سمجھ میں آیا بھائی؟ زید نے بکر کو قتل کر دیا, بکر اس کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, زید اس کا وارث نہیں بنتا, تو باقی احکام تو آئیں گے لیکن حرمان میراث نہیں آئے گا. اب زید کا والد کا انتقال ہوتا ہے, آپ کہیں بھائی زید تو قاتل ہے, اس کا تو حکم ہم نے قدوری میں کیا پڑھا تھا, حرمان میراث, میراث سے کیا رہے گا, محروم رہے گا. لیکن بھائی ہر قتل پہ وراثت سے محروم نہیں رہتا, صرف اس صورت میں محروم رہتا ہے جب وہ کس کو قتل کر دے, مورث کو قتل کیا ہو. یہ بات یاد رہے گی بھائی, یہ یاد رکھنا بھائی. اور چوتھا ہے, پانچواں حکم ہے, اس گناہ کا ہوگا مولانا قتل کا گناہ ہوگا بھائی, قتل کا گناہ. تو یہ پانچ ہے مولانا. اب مختلف قتل کی پانچ قسمیں بیان ہوئی اور اس کے احکام بھی پانچ ہیں, تو یہ نہیں کہ ہر ایک میں یہ پانچوں چیزیں, پانچوں حکم جاری ہوں گے, بعضوں میں کچھ احکام جاری ہوں گے اور بعضوں میں کچھ احکام جاری ہوں گے بھائی, تفصیل کتاب میں آ جائے گی بھائی. اچھا بھائی تفصیل آئے گی, لیکن اس سے پہلے ایک ضابطہ یاد رکھنا بھائی, ضابطہ یاد رکھنا. یاد رکھو ہر وہ قتل جس میں قصاص یا کفارہ آئے, ہر وہ قتل جس میں قصاص یا کفارہ آئے تو وہاں حرمان میراث کا حکم آئے گا ورنہ نہیں, تو اس میں حرمان میراث کا حکم آئے گا, میراث سے وہ شخص میراث نہیں ملے گی اسے بھائی. مسئلہ جی ضابطہ لکھ لیا بھائی, حرمان میراث کا حکم کہاں آئے گا, جس میں قصاص آتا ہو یا کفارہ آتا ہو. تو اب صاحب قدوری ذکر نہیں کریں گے کہ کہاں پر حرمان میراث ہے کہاں پر حرمان میراث نہیں, آپ خود دیکھ لینا. اس قتل کا حکم اگر قصاص آ رہا ہے تو پھر وہاں کیا ہوگا, حرمان میراث, یا اس قتل کا حکم کیا آ رہا ہے, کفارہ آ رہا ہے تو وہاں کیا ہوگا, حرمان میراث ہوگا ورنہ نہیں. اور یہ تو میں نے بتلا ہی دیا کہ حرمان میراث ہر صورت میں نہیں آئے گا, صرف کس صورت میں آئے گا, جب مورث کو کیا کیا ہو, قتل کیا ہو, پھر حرمان میراث آئے گا مولانا. یہ بات بار بار بیان نہیں ہوگی, بس آپ یاد رکھنا بھائی. اب دیکھیے تفصیل بیان کرتے ہیں صاحب قدوری, پانچ اقسام بتا دی مولانا, اب بتلانے لگے قتل عمد کسے کہتے ہیں. کہتے ہیں فالعمد ما تعمد ضربه بسلاح او ما اجری مجرى السلاح فی تفریق الاجزاء. یاد رکھیے قتل عمد اسے کہتے ہیں کہ کسی کو قتل کیا جائے اور قتل بھی ہو آلہ قتل کے ذریعے, جس چیز کے ذریعے قتل کیا جاتا ہے اس کے ذریعے قتل کیا جاتا کیا گیا کر دے دوسرے کو. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کے ذریعے قتل کیا, یعنی جو بنا ہی یوں سمجھو قتل کے لیے ایک لحاظ سے. لہذا مثلا دوسرے ایک شخص نے دوسرے کو تلوار سے قتل کیا, تو دیکھو تلوار کیا ہے, آلائے قتل ہے, اگر یہ کسی کو ماری جائے وہ بچے گا نہیں بھائی. اسی طرح کسی نے دوسرے کو گولی سے قتل کیا, گولی بھی مولانا آلہ کیا ہے, بندوق کے ذریعے مارا, یہ بھی کیا ہے, آلہ قتل ہے. اسی طرح خنجر ہے مولانا, خنجر بھی کیا ہے, آلہ قتل. اسی طرح سوا, سوا جانتے یا نہیں جانتے, ہاں یہ بھی دیکھو اس سے کوئی مار دے کسی کو بچے گا وہ بھائی, نہیں بھائی. تو یہ جو بھی وہ ایسی چیز
کہ جس کے مارنے کے بعد دوسرے کا بچنا مشکل ہے وہ اعلی قتل ہے بھائی. جو بنا ہی یوں کہ آسان لفظوں میں جو بنا ہی کس کے لیے ہے؟ اعلی قتل کے لیے بنا ہے بھائی. تو چاہے وہ قتل کے لیے بنا یا اس کے قائم مقام ہے اس جیسا ہی کام کرتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فل عمد ما تو عمیدہ ضربو, پس قتل عمد جو ہے وہ ہے قتل ہے کہ تو عمیدہ ضربو بسلاح کے ارادہ کیا گیا ہو اس کے مارنے کا, بسلاح کس کے ذریعے؟ اسلحے کے ذریعے, او ما اجری مجرا سلاح یا جو قائم مقام ہو اسلحے کے, فی تفریق الاجزاء اجزاء کی تقسیم کرنے میں ٹکڑے کرنے میں بھائی, اس کے ذریعے اعضاء کیا ہو جاتے ہیں؟ ٹکڑے ہو جاتے ہیں, کٹ جاتے ہیں مولانا. کل محدد من ال, اب دیکھیے خود بتلا رہے ہیں, کل محدد من الخشب, جیسے کہ دھار والی دھاری دار بھائی, دھار دار بھائی, من الخشب لکڑی میں سے بھائی, لکڑی بھائی, لکڑی کو اگر کنارا چھیل دیا جائے بھائی وہ کتنی خطرناک بن جاتی ہے, کسی کو ماری جائے تو وہ بچے گا نہیں بھائی, نوک دار ہو گئی, تیز دھار والی ہو گئی بھائی. محدد کا معنی ہے دھار والی بھائی, دھار والی. من الخشب لکڑی میں سے, والحجر اور پتھر بھائی, پتھر کو بھی اگر مولانا اس باریکی سے کنارے سے توڑی ٹوٹا ہوا ہو تو وہ بھی خنجر سے کم کام نہیں کرتا بھائی, اس کے ذریعے بھی کیا کیا جا سکتا ہے؟ دوسرے کو قتل کیا جا سکتا ہے بھائی. ون نار, اسی طرح آگ ہے مولانا, آگ میں بھی کسی کو پھینک دیا تو یہ بھی کیا ہے؟ قتل عمد ہے بھائی, کیونکہ بچے گا نہیں بھائی. تو سمجھ آئے, تو اسلحے کا ہونا ضروری نہیں ہے, بلکہ جو قائم مقام اسلحے کے ہے, اسلحے جیسا کام جو چیز کرتی ہے کہ اس سے انسان بچتا نہیں ہے, وہ ساری اس میں آ گئیں بھائی. اس لیے صاحب قدوری نے کہا اسلحہ ہو یا قائم مقام اسلحہ ہو بھائی. وموجب ذلك المأثم, اب حکم بیان کرنے لگے ہیں, وموجب کہتے ہیں مقتضا کو بھائی, مقتضا یعنی یہ قتل ان احکام کا تقاضا کرے گا, یہ احکام اس سے ثابت ہوں گے, مقتضا وہ چیز جس کا تقاضا کیا جائے. وموجب ذالک, اور اس قتل کا مقتضا جو ہے المأثم, گناہ ہوگا مولانا, کون سا گناہ؟ قتل کا. والقود, یاد رکھیے قود اور قصاص کا ایک معنی ہے, قود کا لفظ بار بار استعمال ہوگا یاد رکھنا, قود کا کیا معنی ہے؟ قصاص. وموجب ذلك المأثم والقبض, اور مقتضا اس قتل کا یعنی قتل عمد کا مأثم گناہ ہے, والقبض اور قصاص ہے بھائی, قصاص بھائی. اور تیسرا حکم آپ کو خود بخود پتا چل گیا, تیسرا کیا حکم آ گیا یہاں؟ ارما. قصاص آیا یا نہیں آیا؟ اور جہاں بھی قصاص یا کفار آئے گا وہاں کیا آ جائے گا؟ حرمان میراث بھی آئے گا, بشرطے کہ وارث نے کس کو قتل کیا ہو؟ مورث کو, ورنہ نہیں. تو بس وہ ضابطہ یاد رکھنا, اور آسان لفظوں میں یوں کہیں اس قتل کے دو حکم ہیں مولانا, یہ قتل عمد کے دو حکم ہیں, ایک گناہ ہے اور دوسرا قصاص ہے. الا ان یعفو الاولیاء, مگر یہ کہ اولیاء مقتول جو ہیں وہ معاف کر دیں بھائی, معاف کر دیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی ایک شخص نے دوسرے کو قتل کیا جان بوجھ کر اسلحے کے ذریعے, تو اب مقتول کے ورثہ کا حق ہے, وہ اس کو قصاصاً کیا کر سکتے ہیں؟ قتل کروا سکتے ہیں, لیکن چونکہ یہ انہی کا حق ہے وہ چاہیں تو معاف بھی کر سکتے ہیں, معاف بھی کر سکتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو قتل عمد کے کتنے حکم بیان ہوئے؟ دو. کون کون سے؟ ایک گناہ اور دوسرا قصاص. قصاص لیکن یاد رکھیے اس میں صلح بھی پھر جائز ہے بھائی, قاتل کو قصاصاً قتل کیا جائے گا, لیکن قاتل کیا کر لیتا ہے؟ مقتول کے ورثہ سے صلح کر لیتا ہے کہ بھائی میں آپ کو اتنا مال دے دیتا ہوں, آپ مجھے قتل نہ کروائیں. تو یہ سمجھ میں آیا؟
تو صلح میں یہ قصاص صلح کی صورت میں مال بن جائے گا، یعنی اب مال دینا پڑے گا جس پر بھی صلح ہو جائے، اور یہ تھوڑا بھی ہو سکتا ہے مال، زیادہ بھی، جتنا مرضی ہو جائے مولانا. سمجھ میں آیا؟ دیت تو ہے 100 اونٹ، تو اس میں 100 اونٹ ہونا ضروری نہیں، جتنے پہ مرضی صلح ہو جائے، یہ آپس کا ان کا معاملہ ہے، تو چاہے 100 اونٹوں پر راضی ہو جائیں، چاہے 200 اونٹوں پر راضی ہوں، چاہے 500 اونٹوں پر راضی ہوں، چاہے اس سے کم پر، یا ان کی قیمت یا اس کے برابر پیسے یا کسی اور چیز پر بھی راضی ہو جائیں. بھائی صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو قصاص میں صلح بھی کر سکتے ہیں بھائی، الا ایا، یا اور چاہیں تو بالکل ہی معاف کر دیں، یہی کہ بیان کریں، الا ایاقو الاولیاء، مگر یہ کہ وہ اولیاء اس کے جو ہیں مقتول کے وہ معاف کر دیں. ولا کفارت فیہ، اور اس قتل میں کفارہ نہیں ہے، قتل عمد میں کفارہ نہیں ہے. وشبہ العمد عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ ان یتعمد الضرب بما لیس بسلاح ولا ما اجری مجراہ. اور شبہ عمد امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک یہ ہے کہ ارادہ کرے مارنے کا بما ایسی چیز کے ساتھ، لیس بسلاح، جو اسلحہ نہ ہو، ولا ما اجری مجراہ، اور نہ اس کا قائم مقام ہو. یہ امام صاحب فرماتے ہیں. تو قتل عمد، امام قتل عمد کس کو کہتے تھے؟ جس میں قتل کس کے ذریعے کیا جائے، اسلحہ یا قائم مقام اسلحہ. اور قتل شبہ عمد کس کو کہتے ہیں؟ اسلحہ یا قائم مقام اسلحہ سے قتل نہ ہو. وقال رحمهم الله، اور صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں، اذا ضربه بحجر عظیم او بخشبۃ عظیمۃ فهو عمد، کہ جب مارا اس کو بڑے پتھر کے ساتھ، او بخشبۃ عظیمۃ، یا بڑی لاہ، بڑے لکڑی کے ساتھ، بڑی لکڑی ماری یا بڑا پتھر مارا، فهو عمد، تو یہ بھی کیا ہے؟ عمد ہے بھائی، یہ عمد ہے. وشبہ العمد، یہ صاحبین کی بات چل رہی ہے، امام صاحب نے تو بتلا دیا شبہ عمد کس کو کہتے تھے، کہ جس میں اسلحہ یا قائم مقام اسلحہ استعمال نہ ہو. صاحبین فرماتے ہیں، اب وشبہ العمد ان یتعمد ضربہ بما لا یقتل به غالبا، شبہ عمد یہ ہے کہ ارادہ کیا جائے اس کو مارنے کا، بما ایسی چیز کے ساتھ، لا یقتل به غالباً، کہ قتل نہیں کیا جاتا اس کے ذریعے غالباً، عموماً اس چیز کے ذریعے قتل نہیں کیا جاتا بھائی. لہذا ایک آدمی دوسرے کو لاٹھیاں مار مار کر قتل کر دیتا ہے، جی یہ کون سا قتل ہوگا؟ جی ہاں، یہ امام صاحب کے نزدیک بھی شبہ عمد ہے، صاحبین کے نزدیک بھی کیا ہے؟ شبہ عمد ہے. اس لیے کیونکہ لاٹھی نہ اسلحہ ہے اور نہ قائم مقام اسلحہ ہے. سمجھ میں آیا؟ تو امام صاحب کے نزدیک یہ عمد نہیں ہے، شبہ عمد ہے. اور صاحبین نے کیا کہا تھا؟ شبہ عمد کس کو کہتے ہیں؟ ایسی چیز سے قتل کرنا جس کے ذریعے عموماً قتل نہ کیا جائے، تو لاٹھی کے ذریعے تو عموماً قتل نہیں کیا جاتا. ہاں البتہ پتھر یا بڑے پتھر کو، بڑا پتھر اٹھا کر کسی کو مارا، یا بڑی لکڑی مارانا، خوب موٹے ڈنڈے سے کسی کو مارا بھائی سر پر اور وہ مر گیا، امام صاحب کے نزدیک مارانا یہ کیا ہے؟ شبہ عمد. البتہ صاحبین کیا فرماتے ہیں؟ یہ عمد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ شبہ عمد. وموجب ذلك على القولين المأثم والكفارة ولا قود فيه وفيه دية مغلظة على العاقلة. اور مقتضا اس قتل کا، یعنی شبہ عمد کا، علی القولین، دونوں قولوں پر، یعنی اختلاف قولین پر، جہاں ایک جو کہتے ہیں یہ شبہ عمد ہے، بعض کہتے ہیں شبہ عمد نہیں، تو جہاں شبہ عمد ہو تو دونوں کے نزدیک وہاں کیا ہوگا؟ گناہ ہوگا مولانا. والکفارۃ، اور
کفارہ آئے گا. کیا کفارہ ہوگا؟ تحریر رقبہ مؤمنہ. مؤمنہ گردن کا آزاد, یعنی مسلمان غلام کو آزاد کرنا پڑے گا, غلام یا باندھی ہو. اور یا پھر کیا کرے, یا دو ماہ کے مسلسل روزے رکھے بھائی. ولا قود فیہ, اور اس میں قصاص نہیں ہے. وفیہ دیت مغلظت علی العاقل, اور اس میں دیت مغلظہ ہے. دیت کس کو کہتے تھے بھائی؟ وہ مال جو نفس کے بدلے میں وہ شریعت نے مقرر کیا ہے بھائی. کتنے اونٹ ہیں؟ 100 اونٹ ہیں مولانا. اور سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہ پھر یاد رکھنا دو قسم پر ہے, ایک دیت مغلظہ ہے, ایک دیت مخففہ ہے. تفصیل اگلے باب میں آ جائے گی. بس اتنا یاد رکھیں ابھی کہ دیت مغلظہ کے اندر 4 قسم کے اونٹ آتے ہیں اور دیت مخففہ میں 5 قسم کے اونٹ دیے جاتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ وہ ذرا ان کی قیمت ان سے کم ہو جاتی ہے بھائی تھوڑی. تو دیت کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر, ایک دیت مغلظہ اور ایک دیت مخففہ بھائی. تو دیت مخففہ قتل خطا میں آئے گی مولانا, سمجھ رہے ہیں؟ قتل خطا میں یا قتل بسبب میں, البتہ قتل شبہ عمد میں دیت مغلظہ آئے گی بھائی. اچھا بھائی, ودیت وفیہ دیت مغلظہ, اور اس قتل شبہ عمد کے اندر دیت مغلظہ آئے گی. علی العاقلۃ, کس پر؟ عاقلہ پر بھائی. عاقلہ, عاقلہ کے آگے تفصیل آ جائے گی. آسان لفظوں میں فی الحال یوں یاد رکھیں کہ اس کی قوم والے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کی قوم والے. تو دیت صرف اسی شخص پر نہیں آتی جس نے قتل کیا ہے, بلکہ اس کی ساری قوم پر آئے گی بھائی. اور یاد رکھنا کہ یہ ایک دم بھی نہیں ادا کی جائے گی, بلکہ 3 سال کے عرصے میں تھوڑی تھوڑی کر کے ادا کی جائے گی. تو آسانی آ گئی یا نہیں آ گئی مولانا؟ پوری قوم سے ہو اور کتنے عرصے میں ہو؟ 3 سال میں بھائی. یہ تو ہر شخص پہ بڑا ہی معمولی حصہ آئے گا, آرام سے ادا کی جا سکتی ہے بھائی. اسلامی نظام آ جائے مولانا, قتل و غارت میں بہت حد تک کمی آ جائے گی, بلکہ بالکل ختم ہو جائے گا اگر پورا کامل طریقے سے آ جائے بھائی. تو اس میں دیت مغلظہ آئے گی عاقلہ پر, یعنی قوم والوں پر, رشتہ داروں پر. اچھا اب آپ بتائیے مولانا, کتنے احکام ہیں اس قتل کے؟ کتنے احکام ہیں؟ 3 احکام ہیں مولانا. ماسم گناہ ہوگا, کفارہ بھی آئے گا, اور دیت مغلظہ بھی آئے گی. اور اب آپ مجھے بتائیے 4th حکم حرمان میراث آئے گا یا نہیں آئے گا؟ جی ہاں, وہ تو بات طے ہے. اگر وارث نے مورث کو قتل کیا تب ہی آئے گا, ہر جگہ نہیں. لیکن اگر کیا ہو پھر حرمان میراث آئے گا یا نہیں آئے گا؟ کیسے پتا چلا آپ کو؟ کفارہ آ رہا ہے, شاباش, کفارہ آ رہا ہے. تو اب اگر ایسی صورت پیدا ہوئی کہ قتل ہے شبہ عمد اور قتل کیا ہے وارث نے مورث کو, تو اس میں تو کفارہ آتا ہے, معلوم ہوا حرمان میراث بھی آئے گا بھائی. تو معلوم ہوا 4 ہو گئے حکم اس قتل کے, 4 احکام بھائی. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ فقہائے کرام نے 2 قسمیں کیوں کر دی, ایک عمد اور ایک شبہ عمد, دونوں کو فقہا نے الگ الگ کیوں کر دیا؟ ایک آدمی جب دوسرے کو قتل کرے تو اس قاتل کو بھی قصاصاً قتل کرنا چاہیے, چاہے کسی اسلحے سے, تلوار خنجر یا گولی سے قتل کرے, چاہے وہ لاٹھیاں مار مار کے قتل کرے. قتل تو اس نے کیا ہے تو کیا ہونا چاہیے؟ قصاص لینا چاہیے. لیکن فقہاء کرام نے تقسیم کر دی کہ نہیں بھائی, 2 قسم پر ہے یہ عمد, ایک عمد ہے ایک شبہ عمد ہے. عمد کے اندر قصاص ہے, شبہ عمد اس میں لاٹھیاں وغیرہ سے مارا اس کے اندر قصاص نہیں. سوال سمجھ میں آیا بھائی؟
سوال یہ پیدا ہوتا ہے بھائی یہ فرق کیوں کیا فقہاء کرام نے، ہونا تو دونوں پہ قصاص چاہیے، دونوں نے جان بوجھ کر ایک جان دی ہے. فقہاء کرام فرماتے ہیں بھائی کہ بھائی جب کوئی شخص دوسرے کو جان بوجھ کر قتل کرے تو وہاں قصاص آیا کرتا ہے. ضابطہ کیا ہے؟ جب کوئی دوسرے کو جان بوجھ کر قتل کرے تو وہاں کیا آیا کرتا ہے؟ قصاص آیا کرتا ہے. تو آپ کی بات ٹھیک ہے، جان بوجھ کر چاہے لاٹھیوں سے قتل کرے چاہے تلوار سے قتل کرے کیا آنا چاہیے؟ قصاص. لیکن بات دراصل یہ ہے کہ جان بوجھ کر قتل کرنا اس کا ہمیں پتہ نہیں چل سکتا، یہ تو دل کی بات ہے، اس شخص کا ارادہ قتل کا تھا یا ارادہ قتل کا نہیں تھا، یہ تو دل کی بات ہے کہ پتہ نہیں یہ جب مار رہا ہے اس کے قتل کا ارادہ ہے یا ویسے ہی مارنا چاہتا ہے اس کو بھائی، اور اس پر کوئی بھی مطلع نہیں ہو سکتا. قاتل تو ہمیشہ انکار ہی کرے گا بھائی، وہ تو کہے گا میں تو قتل کرنے کا ارادہ نہیں. تو یہ تو ایک دل کی بات ہے، اس کا پتہ بھی نہیں چل سکتا کہ اس کا ارادہ واقعی قتل کرنے کا تھا یا قتل کرنے کا ارادہ. تو اس لیے اب ارادے کا چونکہ پتہ نہیں چل سکتا تو ہم نے اسلحہ یا قائم مقام اسلحہ کی قید لگا دی کہ اگر اسلحے یا قائم مقام اسلحے سے مارا تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ یہ اس کو قتل ہی کرنا چاہتا تھا، تلوار ماری، خنجر مارا یا گولی چلائی اس پر، معلوم ہوا یہ کرنا ہی کیا چاہتا تھا؟ قتل. کس کے ذریعے پتا چلا؟ اسلحے کے استعمال سے پتا چلا، کیونکہ اسلحہ بنا ہی کس لیے ہے؟ قتل کے لیے بنا ہے، اس سے کوئی دوسرا بچتا ہی نہیں ہے. تو یہ اسلحے سے مار رہا ہے تو لازمی بات ہے اس کا ارادہ بھی کیا ہے؟ اس کو قتل کرنے کا ارادہ ہے. جبکہ اس کے بجائے اگر لاٹھی وغیرہ سے مارتا ہے تو اب وہ اسے حامد نہیں کہیں گے بلکہ کیا کہیں گے؟ شبہ، کیونکہ وہاں پتہ نہیں، ہو سکتا ہے یہ اس کی پٹائی کر رہا ہو ویسے، سمجھ میں آیا، اور کوئی لاٹھی زوردار اس کو لگی کوئی نازک حصے پر اور اس کا انتقال ہو گیا بھائی. تو لہذا اس لیے فقہاء کرام نے دو قسمیں بنا دی بھائی، ایک کون سی؟ حامد، اور ایک شبہ حامد. کیونکہ اذا قتل جب جان بوجھ کر کرے تو وہاں قصاص آیا کرتا ہے، لیکن جان بوجھ کر قتل کیا ہے یا قتل نہیں کیا اس کا پتہ نہیں چل سکتا، اس کے تعلق دل سے ہے. تو اب پتہ ہم کس کے ذریعے چلائیں گے کہ کس چیز کے ذریعے مارا ہے؟ اگر اس نے اسلحے یا قائم مقام اسلحے سے مارا ہے، معلوم ہو اس کی نیت بھی اس کو قتل ہی کرنے کی تھی، لیکن اگر اس کے بجائے کسی اور چیز سے مارا ہے جس کے ذریعے عموماً قتل نہیں کیا جاتا، معلوم ہو اس کی نیت قتل کی نہیں تھی بھائی. تو اب اس پر ہم یہ حکم نہیں لگا سکتے کہ اس نے جان بوجھ کر اس کو قتل کیا ہے بھائی، جان بوجھ کر کیا کیا ہے؟ قتل کیا ہے. تو اسے ہم شبہ حمد کہیں گے، اور اس میں پھر قصاص نہیں آئے گا بلکہ کیا آ جائے گی؟ دیت مغلظہ آ جائے گی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ والخطا علی وجہین. اور قتل خطا دو قسم پر ہے مولانا، قتل خطا یاد رکھیے، قتل خطا دو قسم پر ہے، کبھی فعل میں غلطی ہوگی کبھی ارادے میں غلطی ہوگی بھائی. ارادے میں غلطی بھائی کیسے؟ ارادے میں بھائی آپ کو دور سے شکار نظر آیا جنگل میں حرکت کرتا ہوا، آپ نے فوراً تیر چلایا، مولانا تیر شکار کو لگا، قریب پہنچے دیکھا ایک آدمی مرا پڑا ہے، تو دیکھو آپ کا ارادہ نہیں تھا اس آدمی کو مارنے کا، آپ کا ارادہ تو کس کا تھا؟ شکار کو مارنے کا، تو یہ غلطی سے قتل ہوا، اور غلطی کس میں ہے؟ ارادے کے اندر. کس میں؟ ارادے میں غلطی. تو یہ قتل خطا ہے، اور خطا فی القصد ہے ارادے میں. دوسرا ہے خطا فی الفعل، فعل کے اندر غلطی ہو جائے. کیسے بھائی؟ سامنے نشانہ بازی ہو رہی ہے، سامنے نشانہ لگا ہوا ہے، آپ نے تیر چلایا نشانے پر، سمجھ میں آیا، اور تیر چلایا اور غلطی سے کمان آپ سے ہلی اور ایک طرف ایک شخص بیٹھا ہوا تھا تیر اس کو جا لگا، سمجھ میں آیا. تو دیکھو تیر اب اس شخص کو جا لگا اور وہ مر گیا، تو یہ قتل ہوا خطاً.
لیکن خطا کس میں ہے؟ ارادے میں ہے یا فعل میں؟ فعل میں خطا ہوئی بھائی، فعل میں بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو پہلے کے اندر تو مارا ہی اسی چیز کو تھا، البتہ ارادہ سمجھ ارادہ شاید یہ شکار ہے، دوسرے میں اس چیز کو مارا نہیں ہے بلکہ مار کسی اور چیز کو رہا تھا اور لگا کسی اور چیز کو، جا انسان کو جا کر لگا بھائی. تو خطا کتنی قسم پر؟ خطا فی القصد اور خطا فی فعل بھائی. تو کہتے ہیں والخطا علی وجہین، خطا دو قسم پر ہے، خطا ان فی القصد، ایک خطا فی القصد ہے، وہ ہوا ان یرمی شخصا یظنہ صیدا فاذا ہوا آدمی، اور وہ یہ کہ تیر مارا کسی ایسے شخص کو، یظنہ صیدا جسے وہ شکار سمجھ رہا تھا، فاذا ہوا آدمی، تو پس اچانک وہ آدمی تھا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وخطا ان فی الفعل، اور دوسری صورت کیا ہے؟ خطا فعل فعل ہے. وہو ان یرمی غرضا فیصیب آدمیا، اور وہ یہ کہ تیر مارا، غرض کہتے ہیں نشانے کو بھائی، تیر مارا نشانے کو، فیصیب آدمیا، پس وہ لگ گیا کسی آدمی کو، کسی آدمی کو لگ گیا بھائی. وموجب ذالک، اور مقتضا اس قتل کا یعنی حکم اس قتل کا، الکفارت کفارہ ہے، ودیت علی العاقلتی، اور دیت ہے کس پر؟ عاقلہ پر، یعنی قوم والوں پر. دیت کون سی آئے گی، مغلظہ یا مخففہ؟ بھائی پہلی میں مغلظہ کی قید تھی، یہاں پر قید نہیں، معلوم ہوا یہاں کون سی دیت آئے گی؟ مخففہ آئے گی. اور دیت آئے گی عاقلہ پر، ولا مأثم فیہ، اور اس میں گناہ نہیں ہے. گناہ بھی کیا معنی؟ معنی یہ ہے قتل کا گناہ نہیں ہے، ہاں بے احتیاطی کا گناہ ہوگا، احتیاط کیوں نہیں کی آپ نے، آپ کی وجہ سے جان چلی گئی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ معنی نہیں سرے سے گناہ ہی نہیں ہے کوئی، ہاں گناہ تو ہے لیکن قتل کا گناہ نہیں ملے گا کیونکہ اس کا ارادہ قتل کا نہیں تھا. سمجھ میں آیا؟ ہاں بے احتیاطی کا گناہ ہوگا بھائی، کیونکہ تم یہ کافیر وغیرہ چلا رہے ہو تو احتیاط ضروری تھی، خوب احتیاط سے چلا رہے. کتنی قسمیں گزر گئیں قتل کی بھائی؟ چار، قتل عمد جی، ہاں تین قسمیں گزر گئے مولانا، قتل عمد بھی گزرا، شبہ عمد بھی گزرا، اور قتل خطا بھی جی. اچھا بھائی یہ بتائیے، قتل خطا ہے اور وارث نے مورث کو غلطی سے قتل کیا، تیر چلایا تھا وہ اسی کے مورث کو جا لگا، اب آپ بتائیے حرمان میراث آئے گا یا نہیں آئے گا؟ آئے گا. کیوں؟ کیسے پتا چلا؟ کیونکہ کفارہ آ رہا ہے، اور جہاں کفارہ یا قصاص ہے وہاں کیا آتا ہے؟ حرمان میراث بھی آئے گا، وہاں وراثت سے بھی محروم رہے گا. کس وجہ سے محروم رہے گا؟ تہمت کی وجہ سے بھائی، کیونکہ دل میں یہ بدگمانی کسی کے آ سکتی ہے کہ شاید اس نے قتل ہی اسی لیے کیا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وما اجری مجر الخطا، اور وہ قتل جو قائم مقام خطا کے ہے، مثل النائم ينقلب على رجل فيقتله، مثال کے طور پر سونے والا ہے، ينقلب على رجل وہ الٹتا ہے کسی آدمی پر، یعنی کروٹ لیتا ہے کسی آدمی پر، فيقتله پس اسے قتل کر دیتا ہے. یہ قتل قائم مقام خطا کہلاتا ہے. ایک آدمی سویا ہوا تھا، نیند میں اس نے کروٹ لی، دوسرے آدمی کے اوپر آیا، اس کا سانس بند ہوا، وہ مر گیا بھائی. اور یہ عموماً یاد رکھنا عورتوں میں ہوتا ہے، عورتوں سے بھائی. عورت سوئی ہوئی ہے، ماں سوئی ہوئی ہے، ساتھ چھوٹا بچہ ہے، ایک مہینے کا ہے یا مہینے سے بھی کم کا ہے یا دو کا ہے، چھوٹا سا ہے،
ماں نے کروٹ لی, اس کا ہاتھ وغیرہ بچے کے اوپر آ گیا, بچے کا سانس رکا, سمجھ میں آیا, اور مر گیا. تو یہ کون سا قتل ہے؟ قتل قائم مقام قتل. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ جی. تو کہتے ہیں وما اجری مجرى الخطا, اور وہ قتل جو قائم مقام خطا کے ہو, مثل النائم, مثال کے طور پر سونے والا, ينقلب على رجل, وہ کروٹ لیتا ہے کسی آدمی پر, فيقتله, بس سے قتل کر دیتا ہے, فحكمه حكم الخطا, تو اس کا حکم بھی خطا کا حکم ہی ہے. یعنی جو حکم کس میں آیا تھا؟ قتل خطا میں, وہی حکم یہاں بھی آئے گا. کیا کیا حکم تھا وہاں پر؟ کفارہ آئے گا اور دیت آئے گی, مولانا کفارہ اور دیت, اور قصاص بھی نہیں, گناہ بھی نہیں, اور حرمان میراث آئے گا یا نہیں بھائی؟ حرمان میراث بھی آ جائے گا بھائی. وَأَمَّا الْقَتْلُ بِسَبَبٍ, اور باقی قتل بسبب جو ہے, كَحَافِرِ الْبِيرِ وَوَاضِعِ الْحَجَرِ فِي غَيْرِ مِلْكِهِ. قتل بسبب اسے کہتے ہیں مولانا کہ ایک شخص دوسرے کے قتل کا, موت کا سبب بنتا ہے بھائی. مثلا ایک شخص نے کنواں کھودا اور اپنی ملکیت کے علاوہ میں کھودا, راستے میں کہیں کنواں کھود دیا مولانا. کہاں کھودا کنواں بھائی؟ راستے میں کنواں کھودا, راستے میں. اب اس کنویں کے اندر کوئی گر کر مر گیا, تو یاد رکھیے یہ قتل بھی سبب ہے. یہ کیا ہے؟ قتل بھی. ہاں اپنی ملکیت کے اندر بھائی, اپنی زمین نے اس میں اس نے کنواں کھودا ہوا تھا, اس میں کوئی گر کر مرتا ہے پھر تو کوئی جرم نہیں ہے, اس نے تو اپنی زمین میں کنواں کھودا تھا غلطی اساتھ. لیکن یہاں پر اس نے کیا کیا؟ اپنی ملکیت کے علاوہ میں کیا کیا ہے؟ کنواں کھودا ہے, لہذا یہ قتل بھی سبب ہے اور اس میں دیت آئے گی مولانا, دیت دینی پڑے گی. یا اسی طرح کیا کیا؟ ایک بڑا پتھر رکھ دیا مولانا راستے پر, اور کوئی شخص گزر رہا تھا, وہ پتھر اوپر سے ایک دم گرا اور یہ شخص کوئی گزرنے والا مر گیا, تو یہ کیا ہے؟ قتل بھی سبب ہے. اور پتھر کہاں رکھا ہے؟ اپنی ملک میں رکھے عام جگہ دوسری جگہ رکھا ہے بھائی؟ اپنی ملک کے علاوہ میں رکھا ہے, لہذا اس صورت میں اب حکم آئے گا اور اس کو دیت اس پر واجب ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو کہتے ہیں وَأَمَّا الْقَتْلُ بِسَبَبٍ, اور باقی قتل بھی سبب جو ہے, كَحَافِرِ الْبِيرِ, جیسے کہ کنواں کھودنے والا, وَوَاضِعِ الْحَجَرِ, اور پتھر رکھنے والا. بھائی کہاں پر کنواں کھودنے والا ہے, کہاں پر پتھر رکھنے والا ہے؟ کہتے ہیں فی غیر ملکی ہی, اپنی ملکیت کے علاوہ میں. وموجبہ, اور مقتضا اس کا یعنی حکم اس قتل کا, اذا تلف فیہ آدمی, جبکہ اس میں کون تباہ ہو مر جائے, تلف ہو جائے کوئی آدمی, اس میں تلف ہو جائے یعنی ہلاک ہو جائے, تو اس کا حکم کیا ہے؟ الدیت علی العاقلتی, دیت آئے گی کس پر؟ عاقلہ پر, یعنی اس کی قوم والوں پر. ولا کفارت علیہ, اور اس پر کفارہ نہیں ہے بھائی. اچھا بھائی کفارہ نہیں ہے مولانا, تو اب آپ مجھے بتائیے مولانا اس میں حرمان میراث آئے گا؟ نہیں مولانا, اس لیے کہ نہ یہاں کفارہ ہے اور نہ قصاص ہے کفارہ. تو معلوم ہوا اس کا اس قتل میں نہ قصاص ہے, نہ کفارہ ہے, نہ حرمان میراث ہے, اور نہ قتل کا گناہ ہے بھائی. صرف کیا آئے گا؟ دیت آئے گی بھائی. اور دیت بھی کون سی آئے گی؟ مخففہ یا مغلظہ؟ مخففہ آئے گی, کیونکہ مغلظہ کی قید نہیں ہے بھائی. ولا کفارہ علیہ, اس پر کفارہ بھی نہیں ہے. والقصاص واجب بقتل کل محقون الدم علی التعبید, اور قصاص واجب ہوگا بقتل کل محقون الدم. محقون کا معنی ہے محفوظ, محفوظ
ہار محفوظ الدم کے قتل کی وجہ سے قصاص واجب ہوگا یعنی ثابت ہوگا. والقصاص واجب بقتل کل محقون الدم علی التعبید کہ قصاص واجب ہوتا ہے ہر محفوظ الدم کے قتل کی وجہ سے. جو شخص محفوظ الدم نہیں اس کے قتل کی وجہ سے قصاص بھی نہیں آئے گا. محفوظ الدم ہونے کا معنی یہ ہے کہ اس شخص کا خون محفوظ ہے, اسے قتل کرنا کسی صورت کے اندر جائز نہیں ہے بھائی, کسی صورت میں جائز نہیں ہے. لہذا اس کے ذریعے شادی شدہ زانی کو اور مرتد کو نکال دیا. شادی شدہ زانی کا خون محفوظ نہیں کیونکہ اس نے زنا کیا ہے, اور شادی شدہ زانی کی سزا اسلام کے اندر کیا ہے, اسے رجم کیا جائے گا, پتھر مار مار کر اسے ختم کر دیا جائے گا تاکہ معاشرے میں پھر کسی کو اس طرح فساد پھیلانے کی جرت نہ ہو. تو یہ اب اس کو قتل چونکہ اس کی سزا رجم ہو جائے, اس رجم ہے, اس کو قتل کیا جائے گا تو یہ محفوظ الدم نہیں. لہذا اس زانی کو جس پر رجم ثابت ہو چکا ہے اس کو اگر کوئی قتل کر دے گا تو اس پر قصاص, اس سے قصاص نہیں لیا جائے گا. اسی طرح مرتد ہے, آپ جانتے ہیں کوئی شخص مرتد ہو جائے اسلام سے پھر جائے تو اس کو بھی 3 دن کا وقت دیا جاتا ہے کہ 3 دن غور و فکر کر لے. 3 دن تک جیل میں ڈالتے ہیں, اگر 3 دن میں اسلام کی طرف پھر لوٹ آیا تو ٹھیک, اگر نہ لوٹا تو پھر اسے کیا کر دیا جاتا ہے, قتل کر دیا جاتا ہے. تو جو شخص مرتد ہو گیا وہ بھی اب محفوظ الدم نہ رہا, لہذا اگر اسے کوئی قتل کر دے تو اس صورت میں بھی قصاص نہیں آئے گا کیونکہ قصاص میں ضروری ہے. ایسے شخص کو قتل کیا ہو جو محفوظ الدم ہو یعنی اس کا قتل کسی صورت میں بھی جائز نہ ہو, جبکہ یہ جو زانی اور مرتد ہیں یہ تو اب محفوظ الدم نہ رہے, ان کا خون محفوظ نہیں, اب تو شرعاً ان کو قتل کیا جائے گا بھائی. تو محفوظ الدم ہونا چاہیے حالت تابید. اور یہ محفوظ الدم بھی کس طریقے پر ہو, تابید کے طریقے پر ہو یعنی ہمیشہ کے لیے کیا ہو, محفوظ الدم ہو, اس کا خون محفوظ ہو, اس کا خون کرنے کی اجازت جائز نہ ہو اس کا خون. اور یہ کس طریقے پر ہو, تابید کے طریقے پر ہمیشہ, یعنی اس کے ذریعے احتراز کیا مستامین سے بھائی. مستامن بھائی دیکھو ایک ملک ہے اس کے ساتھ کفار کا وطن ہے, تو مسلمانوں کی ان کے ساتھ لڑائی ہے, جنگ ہے مولانا, تو وہاں کے رہنے والے کافر کیا کہلاتے ہیں, حربی. کیا کہلاتے ہیں, حرب. کس کو کہتے ہیں, جنگ کو. کس کو کہتے ہیں, جنگ کو. تو یہ دار الحرب کے رہنے والا ہے کافر, یعنی وہ ملک جس کے ساتھ ہماری جنگ ہے, لڑائی ہے, دشمنی ہے بھائی. سمجھ میں آیا, وہاں مسلمانوں کو اسلام پر آزادی سے عمل کرنے کی اجازت نہیں ہے, دار الحرب ہے. وہاں کے رہنے والا کافر وہ حربی کہلائے گا, اس کے ساتھ کوئی معاہدہ وغیرہ بھی نہیں ہے اس ملک کے ساتھ. اب یہ جو حربی ہے یہ محفوظ الدم نہیں, کوئی اسے قتل کر دے تو قتل کی وجہ سے کوئی قصاص وغیرہ نہیں. جبکہ کچھ کافر ہمارے اپنے وطن میں رہتے ہیں, ان سے کیا لیا جاتا ہے, جزیہ لیا جاتا ہے, ان کو کیا کہتے ہیں, ذمی. کیا کہتے ہیں, تو دار الحرب کا جو کافر ہے وہ کیا کہلاتا ہے, حربی, اور جو ہمارے ملک میں جزیہ دے کر رہتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے, ذمی. ذمی کے تو حفاظت کی جائے گی مولانا, لیکن یہ محفوظ الدم ہے, لیکن حربی محفوظ الدم نہیں. ہاں یہ حربی ایسا کرتا ہے کہ امان لے کر ہمارے وطن آ جاتا ہے, امان لے کر کیا ہوا, ہمارے وطن آ گیا کچھ ہر دنوں کے لیے بھائی, آیا تو امان لی ہے, امان دی ہے, اس کو اب کچھ نہیں کہا جائے گا. یہ کہلاتا ہے مستامن. کیا کہلاتا ہے, مستامن کہلاتا ہے, یعنی جس نے امان طلب کی ہے, امان لی ہے بھائی. تو یہ یاد رکھیے, اب یہ مستامن جو ہے محفوظ الدم ہے, اس کا قتل جائز نہیں.
لیکن یہ محفوظ الدم علی التعبید ہے یا تھوڑی کچھ عرصے کے لیے ہے؟ کچھ عرصے کے لیے ہے. تو ہم نے تو کیا قید لگا دی, قصاص واجب ہوگا جب کسی قتل کیا جائے ایسا شخص جو کیا ہو, محفوظ الدم ہو, اور کس طریقے پر ہو, تعبید یعنی ہمیشہ کے طریقے پر ہو. لہذا اگر یہ مستامین آیا یہاں, یہ تو ہمیشہ کے ہمیشہ کے لیے محفوظ الدم, لہذا اس کو کوئی قتل کر دیتا ہے تو قصاص نہیں آئے گا, یاد رکھنا قصاص نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والقصاص واجب بقتل كل محقون الدم على الثابت. قصاص واجب ہے یعنی ثابت ہے, واجب یہاں بمانے ثابت کے ہے بھائی, قصاص ثابت ہوتا ہے بھائی. واجب کا ترجمہ میں نے ثابت کے کیے اس لیے کہ قصاص واجب نہیں ہے بھائی. ایک آدمی نے دوسرے آدمی کو قتل کیا اور قتل ثابت بھی ہو گیا, تو کیا مقتول کے ورثاء پر واجب ہے کہ اب اس سے قصاص لیں, یا وہ معاف کرنا چاہے تو معاف بھی کر سکتے ہیں؟ معاف کرنا چاہے تو معاف بھی کر سکتے ہیں, اور اس قاتل سے مال لے کر صلح کرنا چاہے تو یہ بھی ان کے لیے جائز ہے. ہمیں 2 لاکھ مثلا, 3 لاکھ, 4 لاکھ دے دو, ہم تمہیں کیا کر دیتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, تم سے قصاص نہیں لیتے, تو یہ بھی ان کے لیے جائز ہے. تو مقتول کے ورثاء کے لیے قاتل کو قصاص میں قتل کروانا بھی جائز, اسے بالکل ویسے ہی معاف کرنا بھی جائز, اور کچھ مال لے کر اسے چھوڑ دینا بھی ان کے لیے جائز ہے. تو معلوم ہوا اگر واجب ہوتا پھر تو معاف کرنا اور صلح کرنا جائز ہی نہ ہوتی بھائی. معلوم ہوا قصاص واجب نہیں ہے, ہاں ثابت ہوتا ہے. تو قصاص والقصاص واجب بقتل كل محقون الدم على التعبيد, قصاص ثابت ہوتا ہے ہر محفوظ الدم کے قتل کی وجہ سے, اور محفوظ الدم ہو على التعبيد کس طریقے پر, ہمیشہ کے طریقے پر, یعنی ہمیشہ کے لیے وہ محفوظ الدم ہے, کسی وجہ سے بھی اس کا قتل جائز نہیں ہے. اذا قتل عمدا, جب اس کو جان بوجھ کر قتل کیا گیا ہو, اس محفوظ الدم کو کیا کیا گیا ہو, جان بوجھ کر قتل کیا گیا ہو, تو پھر قصاص آتا ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں قتل خطا کے اندر قصاص نہیں آتا, جان بوجھ کر قتل کرے پھر ہی قصاص آتا ہے. تو کہتے ہیں بھائی اذا قتل عمدا, جب اسے جان بوجھ کر قتل کیا گیا ہو, یعنی ارادے سے قتل کیا گیا ہو, سمجھ میں آیا؟ اسی طرح یاد رکھنا مولانا, قصاص کے اندر یہ بھی ضروری ہے کہ انسان مکلف بھی ہو, پھر اس پر قصاص آئے گا. اگر مکلف نہیں یعنی عاقل بالغ ہو, کیا ہو, انسان عاقل بالغ ہونا چاہیے, پھر قصاص اس پر آئے گا, ورنہ قصاص نہیں. لہذا اگر بچہ کسی کو قتل کر دیتا ہے یا مجنون کسی کو قتل کر دیتا ہے تو قصاص نہیں آئے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ عاقل بالغ نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ نیز یہ بھی یاد رکھنا, کسی قسم کا کوئی شبہ بھی وہاں نہ ہو, کسی قسم کا شبہ بھی نہ ہو. کیا معنی شبہ نہ ہو؟ یعنی قاتل اور مقتول کے درمیان ولادت یا ملک کا تعلق نہ ہو. اہم ضابطہ ہے مولانا کیا؟ قاتل اور مقتول کے درمیان, قاتل اور مقتول کے درمیان ولادت یا ملکیت کا تعلق نہ ہو. ولادت یا ملکیت کا تعلق, لہذا یاد رکھو اگر اصول اپنے فروع کو قتل کر دیں, باپ نے بیٹے کو قتل کر دیا, پوتے کو قتل کر دیا, پوتی کو قتل کر دیا, نواسے کو قتل کر دیا, تو ان میں ولادت کا رشتہ ہے, یہ باپ کی اولاد ہیں مولانا, اولاد, یہ دادے کی اولاد ہیں, یا پردادے نے کیا, یا پر نانی نے, یا پردادی نے, دادی نے, یہ سب بھائی اوپر اصول جو ہیں
ماں باپ دادا دادی پر دادا پر دادی یا ادھر نانا نانی پر نانا پر نانی وغیرہ، یہ اصول میں سے کوئی بھی اپنی اولاد کو قتل کر دے تو قصاص نہیں آئے گا بھائی، یاد رکھنا، کیونکہ ان کے یہ سب کیا ہیں، ان کی اولاد ہیں، اولاد ہیں. ہاں اس کا عکس ہو، فروع اگر اصول کو قتل کریں پھر قصاص آئے گا بھائی. بیٹا اگر باپ کو قتل کرتا ہے یا بیٹا دادے کو دادی کو نانا نانی کسی کو قتل کرتا ہے، اس صورت میں کیا آئے گا؟ قصاص. تو اگر اصول میں سے کوئی فروع کو قتل کرے تو قصاص نہیں، کیونکہ یہ انہی کی اولاد ہیں. لیکن اگر فروع میں سے کوئی کیا کرے، اصول کو کسی کو، اوپر والوں میں سے کسی کو قتل کرے تو پھر قصاص، پھر قصاص آئے گا. اچھا یہ تو تھا ولادت والا تعلق، یعنی جو مقتول ہیں، مقتول اگر قاتل کی اولاد میں سے ہے تو قصاص نہیں آئے گا. آسان لفظوں میں یوں کہیں، مقتول اگر قاتل کی اولاد میں سے ہے تو قصاص نہیں آئے گا. اسی طرح اگر مقتول قاتل کی ملکیت میں ہے، ملکیت والا تعلق ہے، تو اس صورت میں بھی قصاص نہیں آئے گا بھائی. آقا نے اپنے غلام کو قتل کر دیا، یاد رکھنا قصاص نہیں آئے گا، کیونکہ ان کے درمیان تعلق کون سا ہے؟ ملکیت والا ہے، ملکیت والا. تو پتہ معلوم ہوا بھائی کہ قصاص کے اندر ضروری ہے کہ قاتل اور مقتول کے درمیان ولادت یا ملکیت والا تعلق نہیں ہونا چاہیے. تو آقا اپنے غلام کو کیا کرے؟ قصاص نہیں آئے گا. اچھا کیا ضابطہ پڑھا آپ نے کہ قاتل اور مقتول کے درمیان کون سا تعلق ہو اگر ولادت یا ملکیت والا تعلق ہو تو قصاص نہیں آئے گا. اچھا قصاص نہیں. اور ایک اور قانون بھی میں نے شروع میں آپ کو بتلایا تھا، کیا قانون تھا؟ کہ حرمان میراث کہاں پر آئے گا؟ جس نے کفارہ یا قصاص ہو. کفارہ یا قصاص، اب دیکھو مولانا اس قانون پر اشکال ہوتا ہے. آپ نے ہمیں قانون بتایا کہ اگر کفارہ یا قصاص نہ آئے تو حرمان میراث بھی نہیں آئے. باپ اپنے بیٹے کو قتل کر دیتا ہے، یاد رکھو مولانا نہ کفارہ ہے نہ قصاص ہے، لیکن اس کے باوجود حرمان میراث آئے گا بھائی. کیا آئے گا؟ کس نے کس کو قتل کیا؟ باپ نے مثلا بیٹے کو قتل کر دیا، تو نہ کفارہ ہے نہ قصاص ہے، پھر بھی حرمان میراث آیا. باپ کو اب بیٹے کا وارث بنتا ہے، باپ بھی، بیٹا پہلے مر جائے تو جو مال ہے باپ کو بھی اس میں سے حصہ ملے گا. لیکن اگر باپ نے خود اسے قتل کیا ہے، اب اسے وراثت میں سے کچھ بھی نہیں ملے گا. تو ضابطہ تو آپ کا ٹوٹ گیا. آپ نے بتلایا تھا کہ قصاص یا کفارہ ہوگا تو حرمان میراث ہوگا، کفارہ یا قصاص نہیں تو حرمان میراث بھی نہیں. تو یہاں پر تو کفارہ بھی نہیں قصاص بھی نہیں، لہذا حرمان میراث نہیں ہونا چاہیے. لیکن کیا ہو رہا ہے؟ حرمان میراث آ رہا ہے. جواب یہ مولانا کہ یہاں پہلے قصاص آیا لیکن پھر شبے کی وجہ سے ساقط ہو گیا. باپ نے جب بیٹے کو جان بوجھ کر قتل کیا، علیہ قتل کے لیے، تو کیا آیا؟ قصاص آیا، لیکن پھر کس کی وجہ سے ساقط ہو گیا؟ شبے کی وجہ سے بھائی، کیونکہ یہاں ملکیت کا شبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک صحابی سے، انت و مالک لابی کا، تم اور تمہارا مال دونوں تمہارے والد کے ہیں. تو یہاں ملکیت کا شبہ ہے، تو اولاً قصاص آیا اور پھر قصاص کس کی وجہ سے ساقط ہو گیا؟ شبہ ملکیت کی وجہ سے ساقط ہوا. تو جب اولاً قصاص آیا اور پھر شبہ کی وجہ سے ساقط ہوا، تو یہاں گویا کہ قصاص آ رہا تھا، لہذا کیا آ جائے گا؟ حرمان میراث آئے گا بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟
ويقتل الحر بالحر والحر بالعبد والعبد بالحر والعبد بالعبد والمسلم بالذمي ولا يقتل المسلم بالمستامن. بھئی اب آپ یہاں سے صاحب قدوری آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کس کو کس کے بدلے میں قتل کیا جائے گا, بھئی قصاص آئے گا کس کے اور کہاں پر قصاص نہیں آئے گا. بھئی تو یاد رکھنا مولانا, قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بھئی وقت كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ, نفس کے بدلے نفس ہے بھئی, نفس کے بدلے نفس بھئی, جان کے بدلے جان. تو کہتے ہیں وَيُقْتَلُ الْحُرُّ بِالْحُرِّ وَالْحُرُّ بِالْعَبْدِ, اور قتل کیا جائے گا آزاد کو آزاد کے بدلے میں. ایک آزاد آدمی نے دوسرے آزاد آدمی کو قتل کیا ہے جان بوجھ کر اسلحے کے ساتھ, تو اس کو بھی کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا, قصاص لیا جائے گا. والحر بالعبد, اور آزاد کو قتل کیا جائے گا غلام کے بدلے میں. بھائی ایک آدمی نے دوسرے کے غلام کو کیا کیا, بھائی اپنے غلام کو قتل کرتا ہے, وہ تو بات میں نے آپ کو بتلا دی, آگے صاحب قدوری بھی ذکر کریں گے اس بات کو, لیکن کسی دوسرے کے غلام کو اگر قتل کیا تو اس شخص کو بھی کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا, کیونکہ ضابطہ کیا ہے ان نفس بالنفس, نفس کے بدلے نفس, جان کے بدلے جان. بھائی والعبد بالحر, اور غلام کو قتل کیا جائے گا بالحر, کس کے بدلے میں آزاد, غلام نے کسی آزاد آدمی کو قتل کیا تھا تو اس غلام کو بھی قصاص میں کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا. والعبد بالعبد, اور غلام کو غلام کے بدلے میں ایک غلام نے دوسرے غلام کو قتل کر دیا تو اس غلام کو بھی قصاص میں کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا. والمسلم بالذمی, اور مسلمان کو ذمی کے بدلے میں قتل کیا جائے گا. بھائی ہمارے ملک میں کافر رہتا ہے جزیہ ادا کر کے, وہ محفوظ الدم ہے مولانا علی التعبید, لہذا ایک مسلمان نے کس کو قتل کیا, ایسے ذمی یعنی ایسے عیسائی یا یہودی وغیرہ کو قتل کر دیا, تو اب اس مسلمان کو بھی کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا. ولا یقتل المسلم بالمستامن, اور قتل نہیں کیا جائے گا مسلمان کو مستامن کے بدلے میں. کیوں نہیں قتل کیا جائے گا, مستامن محفوظ الدم تو ہے لیکن علی التعبید نہیں, ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, کچھ مدت کے لیے ہے. وَيُقْتَلُ الرَّجُلُ بِالْمَرْأَةِ, اور قتل کیا جائے گا مرد کو عورت کے بدلے میں. ایک آدمی نے کسی عورت کو قتل کیا تو عورت کے بدلے میں بھی اس آدمی کو کیا کیا جائے گا قتل, کیونکہ اَنَّ نَفْسَ بِن نَفْ, جان کے بدلے جان ہے. وَالْكَبِيرُ بِالصَّغِيرِ, اور بڑے کو قتل کیا جائے گا چھوٹے کے بدلے میں. ایک آدمی نے ایک بچے کو قتل کر دیا, بھائی ضابطہ وہی ہے جان کے بدلے جان, اس آدمی کو بھی کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا. وَالصَّحِيحُ بِالْأَعْمَى وَالزَّمِينِ, اور صحیح شخص کو قتل کیا جائے گا اندھے کے بدلے میں. وَالزَّمِينِ, زمین کہتے ہیں اپاہج کو, اپاہج معذور. اور تندرست صحیح یعنی تندرست آدمی کو قتل کیا جائے گا بالاعمى اندھے کے بدلے میں, والزمینی اور اپاہج کے بدلے میں. بھئی ایک آدمی نے کسی دوسرے کو قتل کیا اور وہ مقتول اندھا تھا, بھائی تو سمجھ میں آیا, یا وہ مقتول اپاہج تھا معذور تھا مولانا, ہاتھ پاؤں نہیں ہے, سمجھ میں آیا, تو کیا اب اس کو بھی قتل کیا جائے گا یا قتل نہیں کیا جائے گا, دیکھا جائے تو برابری نہیں. بھائی جس کو اس نے مارا ہے وہ تو پہلے سے اپاہج تھا, نہیں مولانا ضابطہ وہی ہے جان کے بدلے جان ہے مولانا جان, تو اس کو بھی قتل کیا جائے گا. ولا یقتل الرجل بابنه, اور قتل نہیں کیا جائے گا آدمی کو اس کے بیٹے کے بدلے میں. قتل نہیں کیا جائے گا آدمی کو اس کے بیٹے کے بدلے میں, سمجھے. اور میں نے بتایا ماں باپ سب کے لیے, اوپر کے تمام آبا و اجداد کے لیے یہی حکم ہے, وہ اپنے اولاد میں کسی کو قتل کر دیں تو ان پر قصاص نہیں, ان کو قتل نہیں کیا جائے گا. البتہ یہ یاد رکھنا مولانا دیت آئے گی, مولانا دیت دینا پڑے گی. بھائی کیا کیا جائے گا, دیت لی جائے گی. اور یاد رکھنا دیت کے بارے میں یہ بتلایا تھا کہ دیت صرف اس آدمی پر نہیں آتی قاتل پر, بلکہ اس کی ساری
قوم پر آتی ہے، لیکن یہاں پر بات چل رہی ہے قتل عمد، قصاص کہہ رہے ہیں نا، قصاص نہیں لیا جائے گا. قصاص کس قتل میں آتا ہے؟ قتل عمد میں آتا ہے. تو یہ تو قتل عمد ہے، جان بوجھ کر قتل کیا ہے. اگر جان بوجھ کر قتل نہ ہو، غلطی کی ہو، پھر تو قتل کی بات ہی نہیں آتی، پھر تو قصاص آتا ہی نہیں. تو یہ کون سے قتل کی بات چل رہی ہے؟ قتل عمد کی. اور تو لہذا یہاں جو دیت آئے گی وہ صرف قاتل ہی سے وصول کی جائے گی. باپ نے بیٹے کو قتل کیا تو صرف باپ کی سے کیا کی جائے گی؟ دیت وصول کی جائے گی. یہاں قوم سے، رشتہ داروں سے نہیں لی جائے گی، اس لیے کہ رشتہ داروں سے دیت اکٹھی کی جاتی تھی اس وقت جب وہ قتل غلطی سے ہو. مولانا کس سے ہو؟ غلطی سے ہو. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ تو اس نے جان بوجھ کر قتل کیا، یہاں تو قصاص آنا چاہیے تھا، قصاص نہیں آیا. البتہ دیت آئے گی یہاں، اور دیت بھی کس سے لی جائے گی؟ اسی قاتل ہی سے لی جائے گی، اس کے قوم والوں سے نہیں لی جائے. ہاں غلطی وغیرہ سے ہو پھر قوم والے کو کوئی دینا پڑتی ہے مولانا، لیکن یہ تو جان بوجھ کر ہے، اس میں اب قوم والے شریک نہیں ہوں گے ساتھ بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يُقْتَلُ الرَّجُلُ بِابْنِهِ، اور قتل نہیں کیا جائے گا آدمی کو اس کے بیٹے کے بدلے میں. سنیں، اور یہ حدیث بھی آتی ہے ہمارا نا، یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے بھائی، لقول علیہ الصلاۃ والسلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، لا يقاد الوالد بولده ولا السيد بعبده، اور قصاص نہیں لیا جائے گا والد سے اس کے ولد کی وجہ سے، اور نہ آقا سے اس کے غلام کی وجہ سے. مل گئی حدیث بھائی؟ جی. تو اس حدیث کی وجہ سے اب والد نے اپنے بیٹے کو قتل کیا ہے تو اب والد سے قصاص نہیں لیا جائے گا. نیز اس لیے کہ قصاص شبہ سے ساقط ہو جاتا ہے. آپ نے پڑھا بھائی کہ قصاص شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جاتا ہے. مالک اپنے مملوک کو قتل کرے تو وہاں قصاص نہیں آتا مولانا، کیونکہ اس نے اپنے ہی مال کو ہلاک کیا ہے، تو وہاں قصاص نہیں. اور یہاں پر باپ نے اپنے بیٹے کو قتل کیا تو یہاں بھی ملکیت کا شبہ ہے بھائی، ملکیت کا شبہ آ گیا مولانا. حدیث کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا تھا، انت و مالک لابی کا، تم اور تمہارا مال دونوں تمہارے والد کے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو اور اس کے مال دونوں کو کس کی ملکیت قرار دیا؟ اس کے والد کی ملکیت قرار دیا. تو اس حدیث کی وجہ سے ملکیت کا شبہ آ گیا یہاں بیٹے کے اندر، تو اب شبے کی وجہ سے قصاص کیا ہو جایا کرتا ہے؟ ساقط ہو جاتا ہے. تو ملکیت کے اس شبہ کی وجہ سے قصاص ساقط ہو جائے گا، اس ملکیت کے شبہ کی وجہ سے قصاص ساقط ہو جائے گا. البتہ یہ صرف دنیاوی حکم ہے مولانا کہ باپ پر قصاص نہیں بھائی، آقا پر قصاص نہیں اپنے غلام کو قتل کرے، البتہ آخرت کے اعتبار سے عظیم مواخذہ ہوگا بھائی کہ ایک جان لی ہے، کسی کو قتل کیا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يُقْتَلُ الرَّجُلُ بِابْنِهِ، قتل نہیں کیا جائے گا آدمی کو اس کے بیٹے کے بدلے میں، وَلَا بِعَبْدِهِ، اور نہ اس کے غلام کے بدلے میں. جی غلام کے بدلے میں، آقا نے اپنے غلام کو قتل کر دیا تو یاد رکھنا قصاص نہیں آئے گا، کیونکہ دونوں کے درمیان تعلق کون سا ہے؟ ملکیت والا تعلق ہے مولانا، ملکیت والا. لیکن یاد رکھنا آقا پر کفارہ آئے گا بھائی، کیا کرنا پڑے گا؟ کفارہ بھائی، کفارہ آئے گا. گناہ بھی ہوگا قتل کا بھائی، باپ بھی بیٹے کو قتل کرتا ہے، قتل کا گناہ بھی ہوگا. بات صرف ہم قصاص کی کر رہے ہیں، وہاں قصاص نہیں آئے گا، اس باپ کو قتل نہیں کیا جائے گا، باقی گناہ ہوگا، دیت سمجھے دیت دینی پڑے گی، جی حرمان میراث ہوگا. اسی طرح آقا اپنے غلام کو قتل کرتا ہے تو قتل کا گناہ بھی ہوگا اور کفارہ بھی آئے گا، البتہ قصاص نہیں، کیونکہ اس نے اپنے ہی مال کو ہلاک کیا ہے.
تو لا قتل نہیں کیا جائے گا کسی شخص کو اس کے اپنے غلام کے بدلے میں، ولا بھی مدبر ہی ولا بھی مکاتب ہی، اور نہ اس کے اپنے مدبر کے بدلے میں اور نہ اس کے اپنے مکاتب کے بدلے میں. مدبر اور مکاتب جانتے ہیں نہیں جانتے؟ مدبر وہ غلام جسے آقا نے کہا ہو میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہے، مکاتب وہ غلام جسے آقا نے کہا اتنے پیسے لے آؤ تو تم آزاد ہو. ولا بعبدی ولدیہ، اور نہ قتل نہیں کیا جائے گا کسی آدمی کو بعبدی ولدیہ، کس کے بدلے میں؟ اپنے اولاد کے غلام کے بدلے میں، اپنے بیٹے کے غلام کے، بیٹا پوتا وغیرہ ان کے غلام کے بدلے میں کسی شخص کو قتل نہیں کیا جائے گا. بھائی زید نے اپنا غلام قتل کیا، زید پر قصاص آئے گا؟ نہیں. قصاص کی صرف بات کر رہا ہوں، زید نے اپنا غلام قتل کیا، قصاص آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ قصاص نہیں. زید نے اپنے بیٹے کے غلام کو قتل کیا، اب قصاص آئے گا یا نہیں؟ صاحب قدوری نے بتلا دیا اس صورت میں بھی قصاص نہیں، اپنی اولاد کے غلام کو قتل کرے پھر بھی قصاص کیوں نہیں آئے گا؟ وجہ یہ کہ وہ حدیث شبہ آ گیا، اور قصاص شبہ کی وجہ سے کیا ہو جایا کرتا ہے؟ ساقط. حضور علیہ السلام نے صحابی سے فرمایا تھا انت و مالک لابی کا، تم اور تمہارا مال کس کے ہیں؟ تمہارے والد کے. تو بیٹے کو بھی کہا تم بھی والد کے ہو، وہ تمہارے مالک ہیں، اور تمہارا مال بھی کس کا ہے؟ تمہارے والد کا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَمَنْ وَرِثَ قِصَاصًا عَلَىٰ أَبِيهِ سَقَطَ، اور جو شخص وارث ہوا قصاص کا اپنے والد پر، سقط، تو قصاص ساقط ہو جائے گا. قصاص کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. مولانا بھائی بیٹا ادھر توجہ کرو، اگر باپ اپنے بیٹے کو قتل کرے تو باپ سے قصاص لیا جائے گا؟ نہیں لیا جائے گا. اسی طرح باپ نے بیٹے کو تو قتل نہیں کیا، لیکن باپ نے کسی ایسے شخص کو قتل کیا کہ اب اس کا مقتول کا ولی یا مقتول کا وارث یہ بیٹا بن گیا، بھائی وہی مقتول کا جو ولی ہے وہی قصاص لے گا نا بھائی. کون لے گا؟ وہی قصاص لے گا، اور وہ بیٹا بن گیا. تو کہتے ہیں اب بھی بیٹا اپنے والد سے قصاص نہیں لے سکتا، بلکہ یہاں بھی وہی مسئلہ آ جائے گا، دیت آ جائے گی، قصاص کے بجائے کیا آ جائے گی؟ مسئلہ صورت دیکھو ہمارا نا، بیٹا قصاص کا وارث بنے گا. ایک شخص نے اپنے بیٹے کے سسر کو قتل کر دیا، کس کو قتل کیا؟ بیٹے کے سسر کو قتل کر دیا. اب سسر کے اور کوئی وارث نہیں ہے، صرف اس بیٹے کی جو بیوی ہے وہ وارثہ ہے. اب قصاص لینا اس کا کام ہے، کس سے لے گی قصاص؟ اپنے خامند کے باپ سے، اپنے خامند کے باپ سے قصاص، تو وہ قصاص لے گی. لیکن اس دوران اس کا بھی انتقال ہو گیا، اب کون بن گیا وارث؟ صرف بیٹا، اور کوئی رشتہ داری نہیں ہے اس کا. تو بیٹا وارث بن گیا قصاص کا، اور کس پر ہے یہ قصاص؟ اسی کے والد پر. تو قصاص خود بخود کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. قصاص کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. مولانا سمجھ میں آیا؟ ساقط ہوگا. اور پھر کیا آ جائے گی جب قصاص ساقط ہوگا؟ دیت آ جائے گی. دیت آ جائے گی، اور دیت کس پر؟ ساری قوم پر آئے گی یا صرف اس کے مال، باپ کے مال میں سے ہی ہوگی؟ صرف والد کے مال میں سے، کیونکہ یہ قتل عمد ہے، قصاص آ رہا تھا، غلطی نہیں ہے. غلطی ہوتی تو پھر کون ساتھ دیتے؟ رشتہ دار بھی ساتھ دیتے، وہ تعاون کرتے، لیکن یہ تو جان بوجھ کر قتل ہے، یہاں رشتہ داروں پر بوجھ نہیں ڈالا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے وَمَنْ وَرِثَ قِصَاصًا عَلَىٰ أَبِيهِ سَقَطَ، اور جو شخص وارث ہوا قصاص کا اپنے والد پر، سقط، تو قصاص کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ والد ہونے کی احترام کے طور پر، چونکہ بیٹا وارث بنا ہے اپنے والد کے پر قصاص کا، تو والد کا تو بے انتہا احترام کرنے کا شریعت نے حکم دیا ہے، تو لہذا یہاں قصاص ساقط ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ حتیٰ کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما،
تو انہیں اف بھی نہ کہو بھائی، معمولی تکلیف بھی نہ دو. تو یہاں بیٹا جب باپ کے ساتھ لے گا تو تکلیف کا سبب بنا یا نہیں بنا باپ کے لیے؟ بنا بھائی، باپ کی تو اتحاد اچھے کی تکلیف ہے کہ جان جا رہی ہے اس کی پوری. تو لہذا اب اس وجہ سے اب قصاص ساقط ہو جائے گا اور دیت واجب ہو جائے گی. ولا یستوفی القصاص الا بالسیف، اور وصول نہیں کیا جائے گا قصاص کو، یعنی قصاص نہیں لیا جائے گا الا بالسیف مگر تلوار کے ذریعے، تلوار ہی کے ذریعے کیا کیا جائے گا قصاص. نیچے مولانا بین السطور حدیث دی ہوگی لقول علیہ السلام، اس لیے کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں لا قبض الا بالسیف، قصاص نہیں ہے مگر کس کے ذریعے؟ تلوار کے ذریعے. اور یاد رکھنا صرف تلوار نہیں مراد، تلوار سے مراد اسلحہ ہے، اسلحہ یعنی قصاص جب بھی لیں گے کس کے ذریعے لیں گے؟ اسلحہ، تلوار کے ذریعے لیں گے یا مثلا گولی مار دی اس طرح، کسی اسلحے کے ذریعے اس کو قتل کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہمارے نزدیک ہے. چنانچہ اسی لیے طالبان کے ہاں جب کوئی قتل کرتا کا جان بوجھ کر قتل کیا ہوتا تو اس کو بھی کیا کیا جاتا تھا؟ گولی کے ذریعے. بھائی مقتول کے ورثا کوئی بندوق دے دی جاتی، قاتل کو سامنے کھڑا کر دیا جاتا اور ان کو بندوق دے دی جاتی اور پہلے نواز و نصیحت کی جاتی، بھائی معاف کر دیں بڑا اجر و ثواب ملے گا. بہت سے بعد معاف بھی کر دیتے، بعد کہتے ہیں نہیں بھائی ہم نہیں معاف کریں گے. بھائی چنانچہ بندوق دے دیتے، قاتل کو سامنے باندھ کر کھڑا کر دیا، یہ بندوق سے گولی مار کر اس کو ختم کر دیا کرتا تھا. تو دیکھو معاشرے سے انہوں نے ایسے فساد کو ختم کیا کہ یورپی مماد طالبان کے پاس کوئی سبب نہیں، کوئی وسائل نہیں. اور افغانستان میں روزانہ طالبان سے پہلے ہر روز کم از کم 50 قتل ہوتے تھے. اتنا برا حال تھا مولانا، اتنا برا حال. لوگوں کا شر اس قدر زیادہ ہو گیا تھا کہ ایک آدمی مثلا ہوٹل میں کہتے ہیں بیٹھے ہیں آپ کھانا کھا رہے ہیں، دوسرا آیا بندوق اس کے ہاتھ میں آ کر اس کے پاس بیٹھ جاتا سکون سے، ہاں بھائی، دوسرے کو کہتا یہ اپنے ہاتھ کی گھڑی اتار کر مجھے دے دو. وہ کہتا بھائی میں کیوں دوں آپ کو گھڑی، میری ہے. وہ بندوق اٹھا لیتا فوراً کہ اب تجھے میں زندہ نہیں چھوڑوں گا. جس کی گھڑی ہے وہ کہتا لو بھائی لو گھڑی لے لو بھائی مجھے مارو نا. کہتا ہے نہیں نہیں تم نے ایک دفعہ انکار کیا کیوں، تمہاری جرت کیسے ہوئی انکار کرنے کی، اب تمہیں میں نہیں چھوڑوں گا بھائی، اس کو ختم کر دیتا. اتنی سستی ہو گئی تھی انسانی جان مولانا کہ وہ مال بھی دے رہا ہے لیکن کہتے نہیں پہلی دفعہ تم نے انکار کیا کیوں، تمہاری جرت کیسے ہوئی. تو روزانہ کم از کم افغانستان میں 50 قتل ہوتے تھے بھائی. لیکن یہی شرعی نظام جب آیا طالبان کا، طالبان کے پاس نہ اسباب، نہ تنخواہیں دینے کے لیے پیسے، نہ کوئی اور ذرائع، نہ ٹیلی فون اتنے موجود ہیں، نہ گاڑیاں اتنی موجود ہیں، نہ سڑکیں موجود ہیں، نہ بجلی موجود ہے. لیکن شرعی نظام آیا، ایسا امن و امان کہ مہینوں میں کوئی قتل نہیں ہوتا تھا افغانستان کے اندر. حتیٰ کہ یورپ والے طالبان کے وفد کو انہوں نے بلوایا، جرمنی اور فرانس والوں نے خصوصاً ان کو بلوایا کہ ہمیں یہ بتاؤ کہ آپ کے ملک میں اتنا امن و امان کیسے ہے، ہمارے پاس جدید ترین اسلحہ ہے، جدید ترین پولیس ہے، اس کے پر تربیت پر ہم لاکھوں ڈالر خرچ کرتے ہیں، جدید ترین گاڑیاں ہیں، جدید ترین ان کے ہیلی کاپٹر وغیرہ سارا کچھ وائرلیس سب کچھ ہیں، پھر بھی جرائم ہیں کہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں، یہ تم نے کیسے جرائم پر قابو پایا؟ تو طالبان گئے اور کہا، بتلایا انہیں بھائی کہ یہ ہمارا کوئی کمال نہیں، یہ تو اللہ کا دیا ہوا وہ نظام ہے کہ جس معاشرے کے اندر بھی اس کو نافذ کر دیا جائے یہ بتلا دیتا ہے کہ یہ 1400 سال پہلے کے لیے نہیں تھا بلکہ یہ آج کے ایٹمی دور میں بھی اسی طرح مؤثر اور زبردست افادیت لیے ہوئے ہے جیسے اس زمانے کے اندر تھا. بھائی یہ کسی انسان کا بنایا ہوا نظام نہیں ہے کہ جس کے اندر زمانہ بدلتا ہے تو اس میں خامیت کا پتہ چلتا چلا جاتا ہے آہستہ آہستہ. یہ تو اللہ کا نظام ہے جس کے اندر کبھی کوئی خامی قیامت تک ثابت نہیں کر سکتا. ہاں ضد ہے، عناد ہے، نہیں مانتے وہ الگ بات ہے. بھائی
سمجھ میں آیا؟ تو یہ معنی ہے بھائی ولا یستوفی القصاص الا بالسیف، قصاص نہیں لیا جائے گا مگر تلوار کے ذریعے. کیا معنی تلوار سے؟ اسلحے کے ذریعے، اسلحے کے ذریعے قصاص لیا جائے گا بھائی. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.